جنت کے راستے کا مسافر ہے تو کے میں دوزخ کے راستے کا مسافر ہے تو کے میں تو پیروے یزید میں نو پر حسین پا سچ سچ بتا کہ اصل میں کافر ہے تو کے میں نعرہ حیدری ہیر مجلس کے خطاب کندا ذاکر ہے کہ امجد حسین صاحب سائیں جو ٹائم ائے 15 منٹ بابا زی بلند کا سلام شبیر پہ قربان ہونا چاہیے
دیکھیں اللہ سائی زبان نمیت تو گل ہے سچی زبان ہے جے پاکن دے ذکر میں جا ایک منٹ تان ضایا نہ کرے مال کا شبیر دی عزت دی روائی زندگی شبیر پہ قربان ہونا چاہیے زندگی شبیر پہ قربان ہونا چاہیے قبر کی منزل ذرا آسان ہونا چاہیے زندگی شبیر پہ قربان ہونا چاہیے قبر کی منزل ذرا آسان ہونا چاہیے مرنے سے پہلے اس لیے جاتے ہیں کربلا کہ کبریا سے جان اور پہچان ہونا چاہیے جہاں میں سانس لیتا ہوں ہوا کربلا سے آتی ہے جہاں میں سانس لیتا ہوں ہوا کربلا سے آتی ہے میرے دل کے دھڑکنے کی صدا کربلا سے آتی ہے میرے دل کے دھڑکنے کی صدا کربلا سے آتی ہے سرے ممبر میں کہتا ہوں میرا شبیر رازق ہے صدا ننگر پہ پڑتا ہوں جزا کربلا سے آتی ہے حسین مولا نے پاک عزت دے فرشتو ہی ہوتے کو عرشت بیمار جو تو شیعہ کے بچے بچے گئے جس کے جاتا اب میں برادر جاوید علی پڑے گئے میں نرنا لو ہم ترسول کیڑو گناہ پہ وہیں چھا پہ وہیں دالا کرم خسیا ہوئی اس مدت کم پر سلید ہوئی اس شفاعت دے ملک دے نیٹری شوبان سجدہ دے ویڑے میں تو نمون مرشد حسین لیامن تھی عرشت خوشی ہوئی فرشت خوشی ہوئی سب خوش ہویا اللہ خوش ہویا تو رو گال آئے ایک امونی سندھی سمجھ میں تھے جنہیں ایک مثال سمجھ میں انہوں نے کہ سنی بدل سمجھ عرشت خوشی فرشت خوشی اللہ خوش ہویا فرشتہ خوش ہویا حسین مولا جودے میں سکتل ہوئی خطرس پہ مسجن ہوئی ہوتا برا ملی ہوئی اللہ نبی پاک جانی حکم نبی نہ ہوئی ہو تو حسین نے جس مسجن پہنے پہنے مسجن سیدہ جباب باب حسنین کے سونے نامے فرمائیو جبرائیل درکن کے حسین علی جھولے سا مس کر جھولے سا مس چڑھنی دیر ہوئی پرم ملی ہوئی جنہیں پرم ملیا کھڑا مڑھ لگ جیلی اللہ پرگنا ہوئی سونا کو مدید سونا حسین پرگنا اڑا مڑھ لگ اڑے کو فطرس کسی تو پڑے ہوئا خان پروارو تا را دی بٹھائے سا سندھی دوان کو کسی تو مجھے مہار جزا کر دی اللہ سائیں گندے کی دراز کرے انہیں پڑے تو کسی تو آن اللہ تمہیں پڑے ہوا ایک سلوات کا سب کو کسی تو آنی بلند آواز در حسینہ نعرہ
قدامي يو سين مولا جشان جو قصيد تو پڑي شفادت ملي قبضر حسين ولن نبن دي مقدر حسين نظر الانياد حسين زين جو بلد پر تما حسين مولا جي عظمت جو شعر پڑا گال خردی خانے کا فطرس حسين مولا جي دھولے کے جتھو امامت والے جائرے کی زیارت کرے فطرس شادو جائے عجب شان مولا حسين Yeah.
كعب وفا جو جے کو صدائے غازیا اوہو غازیا غازیا اوہو غازیا پتھر تے جے کو علام لگائے لکھن جو لشے کر جے کو بھجائے غازیا اوہو غازیا شفير غريب نتيجه
منا الله غادي قباد مي منا زينب جو برقو لبدي بيتو منا الله غادي قباد مي منا سكينة جنگو جلی دیا شبی مالا جدو غانی مشکت کے پارائی دئی عباد مالا سکینہ سائن جے طرف اشارو رتوا غریب بابا جدو دھی غانی اگے مشکت تو پارائیا ننڈی دھی جے دیہا بابا مونجو بھاو پیاسو آہیم جو کپانیا جو جے زارا جو لال چھیا سکینہ تجھے بھاجی عمر شمعین آئے مجھو بٹیل سالت کرل جوانا او گادی اقباد میں مر غریب تھی وید میں او گادی اقباد میں مجھے کمر جزار ختم تھی وید آخری لفظ ختم کے مزار آلی لال اجازت نے نیمن گادی اللہ دی حوالے عباس مولا گھوڑے تے سوار تھیو دریا دے کنارے تے آیو پانی دی مشک بھری تے کمینے وار پیو سجی بازو کلندی منے مولا جو آواز آیو ون سائن سکینہ جو صدقو ماں بے کمینے وار پیو کھبی بازو کلندی غالی جو آواز آیو ون علی اصغر جو صدقو ماں خان پروارو ہر سوار لہدو عزین تو بازو کے زورتے جے سوار جا بازو کٹ جی ونجن وزین تا کیا لاندوا جے لو گادی دکھ زین تا لتھوا اے تو زہرا جلال گادی جلال شتے دکھ والو بیت کمر تے رکھی کر جیا گادی ہر ماں غریب تھیو گادی ہر مجھے کمر جو زور ختم تھیو بطول جو پٹ جیا گادی جو آخری ٹیم میں مجھے گھران مکھے بھی دے امل بنین جلال جیا مولا ایترو خیال کر جائے اج مدینہ کو دیں گو اج کربلا جو میدانا زہرا جلال جیا گادی جو کچھ نہ تو گھران ہک دفوں کے نسونی زبان زمبال سنیا جلے بھال سنن جنالو آئے ہو عباس مولا کے تو کیا بھاو سنیا ہے مکہ مادی بند اتھلا مولا بھاو سنئی تکل سنو مسائن سنئی مولا بھاو سنئی تبھیر زینب سنئی عباس جا لفظ نمو کیا ہے کارے برگے واری بی بیوری دے جے سرت موت جی پٹی بدل ہوئی